بسم الله الرحمن الرحيم. النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا كان ذلك في الكتاب مسطورا. النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا كان ذلك في الكتاب مسطورا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم. معزز شركاء اجلاس اور پردہ نشین خواتین اسلام، سیرت امہات المومنین کا یہ مبارک سلسلہ پچھلے 7 دنوں سے چل رہا ہے، اور ہم نے پچھلے 7 دنوں میں 5 امہات المومنین کی سوان حیات اور ان کے حالات زندگی سماعت کیے ہیں. ام المومنین خدیجہ بنت خویلد رضی اللہ عنہا، ام المومنین سودا بنت زمع رضی اللہ عنہا، ام المومنین عائشہ بنت ابو بکر الصدیق رضی اللہ عنہا، ام المومنین حفصہ بنت عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہا، اور ام المومنین ام سلمہ رضی اللہ عنہا. اب ہمارے پاس آج کے دن کو ملا کر کل 4 دن باقی ہیں، اور ان 4 دنوں میں انشاءاللہ تعالی بقیہ 6 امہات المومنین کے حالات زندگی پر ہم آپ کے سامنے روشنی ڈالیں گے. آج آپ کے سامنے گفتگو کرنے کے لیے جس ام المومنین کا انتخاب میں نے کیا ہے، وہ ہیں حضرت زینب بنت جحش رضی اللہ تعالی عنہ. حضرت زینب بنت جحش رضی اللہ عنہ، پہلے ہم آپ کو یہ بات بتا دیں کہ امہات المومنین میں 2 امہات المومنین ایسی ہیں جن کا نام زینب ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی 2 بیویوں کا نام زینب تھا، ایک زینب بنت جحش جن کے بارے میں آج آپ سنیں گے انشاءاللہ تعالی، اور دوسری ہیں حضرت زینب بنت خزیمہ رضی اللہ عنہ، جن کے سلسلے میں ہم آنے والے دنوں میں انشاءاللہ روشنی ڈالیں گے. حضرت زینب بنت جحش رضی اللہ عنہ، جو کہ آج کے ہمارے محاضرے کا موضوع ہے، یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سگی پھوپی زاد بہن لگتی ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پھوپی تھی امائمہ بنت عبد المطلب. امائمہ بنت عبد المطلب کی بیٹی ہیں زینب بنت جحش، اور ان کے بھائی مشہور صحابی عبداللہ بن جحش ہیں، اور ان کی بہن مشہور صحابیہ حمنہ بنت جحش رضی اللہ عنہ. حضرت زینب بنت جحش رضی اللہ عنہ پہلے زید بن حارثہ رضی اللہ عنہ کے نکاح میں تھی،
اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نکاح میں آئی، جیسا کہ ابھی ہم انشاءاللہ تعالی اس کی تفصیلات آپ کے سامنے بیان کرنے کی کوشش کریں گے۔ بڑی نیک دل خاتون تھی، بڑی نیک خصلت خاتون تھی، بڑی پاک تینت خاتون تھی، بڑی متقی اور خدا ترس خاتون تھی۔ ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا ان کی تعریف کرتے ہوئے فرماتی ہیں کہ وہی اللتی کانت تسامینی، کہا کہ امہات المومنین میں میرے مقابلے کی، میرے رتبے کی، رتبے کے اعتبار سے، درجے کے اعتبار سے، فضیلت کے اعتبار سے میرا مقابلہ کرنے والی اگر کوئی ام المومنین تھی تو وہ زینب بنت جحش رضی اللہ عنہا تھی۔ یہ ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں۔ اور حضرت زینب بنت جحش رضی اللہ عنہا کے کردار میں ویسے تو جو عام طور پہ خوبیاں ہوتی ہیں، ہوتی ہی ہیں، لیکن کوئی کوئی صفت ایسی ہوتی ہے جو ہر شخصیت کو ممتاز کرتی ہے۔ ہم دیکھتے آ رہے ہیں ہر ام المومنین کی زندگی میں کوئی نہ کوئی پہلو، کوئی نہ کوئی گوشہ، کوئی نہ کوئی صفت ایسی ہوتی ہے جو انہیں دوسری امہات المومنین سے ممتاز کرتی ہے۔ تو اس حیثیت سے اگر حضرت زینب بنت جحش رضی اللہ عنہ کی زندگی کو ہم دیکھتے ہیں، ان کی زندگی میں سب سے نمایاں صفت کیا تھی، ان کی سب سے بڑی خصوصیت کیا تھی، تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ حضرت زینب بنت جحش رضی اللہ عنہا بہت زیادہ صدقہ و خیرات کرنے والی خاتون تھی۔ امہات المومنین میں سب سے زیادہ غریبوں کو دینے والی، مسکینوں پہ خرچ کرنے والی، ناداروں کا خیال رکھنے والی، یتیموں کو کھلانے والی، سب سے زیادہ غریب پرور اگر کوئی تھی تو زینب بنت جحش رضی اللہ عنہا تھی۔ یہاں تک کہ انہیں لقب دے دیا گیا ام المساکین کا۔ حضرت زینب بنت جحش رضی اللہ عنہا کا لقب تھا ام المساکین، یہ مسکینوں کی ماں کہلائیں۔ کتنا بڑا اعزاز ہے، کتنا بڑا لقب ہے۔ اور غور طلب بات یہ ہے کہ عہد نبوت میں یہ لقب ملنا اور عہد نبوت میں یہ لقب لینا کوئی معمولی بات نہ تھی، یہ بہت بڑا انعام تھا ان کے لیے، بہت بڑا اعزاز تھا ان کے لیے۔ کیوں جانتے ہیں؟ آپ کو معلوم ہے کہ اور سارے صحابہ اور صحابیات کا جذبہ انفاق بھی کیسا تھا، صدقہ و خیرات کے مقابلے میں اور صحابہ بھی پیچھے نہ تھے۔ صحابہ کے طبقے میں، صحابیات کے طبقے میں صدقہ کرنے والے، خیرات کرنے والے بہت تھے۔ اگر کوئی سماج ایسا ہوتا، کوئی معاشرہ ایسا ہوتا جہاں سب بخیل ہیں، بخیلوں کے معاشرے میں رہ کے کوئی ام المساکین کا لقب اگر کوئی پا لے، یہ شاید کوئی کمال کی بات نہ ہوتی۔ یہاں سب سے بڑی بات یہ ہے کہ حضرت زینب بنت جحش رضی اللہ عنہا نے ام المساکین کا لقب جو پایا وہ کسی بخیلوں کے معاشرے میں رہ کر نہیں، اس معاشرے میں رہ کر جہاں قدم قدم پر فیاض، سخی، دل کھول کر خرچ کرنے والے صحابہ اور صحابیات تھے۔ اس سے ہم اندازہ کر سکتے ہیں کہ انہوں نے کس قدر اللہ کے راستے میں خرچ کیا ہوگا، کس قدر اللہ کے راستے میں دیا ہوگا، ان کے خرچ اور انفاق کے کیسے کیسے نمونے رہے ہوں گے کہ طبقہ صحابہ میں ام المساکین یعنی مسکینوں کی ماں کا لقب اور ٹائٹل انہیں حاصل ہوا۔ مشہور حدیث ہے، ایک مرتبہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے امہات المومنین سے فرمایا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے آخری ایام تھے، آپ اشارے اور کنایوں میں دنیا سے اپنی رخصتی کی کا پیغام دے رہے تھے، تو آپ نے ایک مرتبہ امہات المومنین سے فرمایا کہ اسرع کن لحوقا بی اطول کن یدا۔ آپ نے امہات المومنین سے فرمایا، دیکھو میں تو دنیا سے جا رہا ہوں، میرے جانے کا وقت قریب آ گیا ہے، آسمان سے آنے والی وحی نے آپ کو بتا دیا تھا، اشارے دے دیے تھے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اپنی ازواج مطہرات کو اور اپنی امت کو پہلے ہی سے اشارے دے دیے تھے کہ میرے جانے کا وقت قریب آ چکا ہے۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ غیب جانتے تھے، ہرگز نہیں، آسمان سے آنے والی وحی نے آپ کو بتایا اور وحی کے اطلاع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ازواج مطہرات کو، اپنی بیٹی کو اور اپنی امت کو خبر دی۔ تو آپ نے امہات المومنین سے کہا کہ میں تو جا رہا ہوں،
لیکن میرے بعد تم میں سے نہ امہات المومنین تھیں، نہ سے مخاطب ہو کے کہا میرے بعد تم میں سے مجھ سے سب سے پہلے آ کر ملنے والی وہ بیوی ہے جس کا ہاتھ سب سے زیادہ لمبا ہے. پتا چلا کہ موت کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جو کہا نا کہ میرے بعد تم میں سب سے پہلے مجھ سے آ کر ملنے والی وہ ہے جس کا ہاتھ سب سے زیادہ لمبا ہو. اس سے ایک نقطہ یہ معلوم ہوتا ہے کہ آخرت سے پہلے اللہ تبارک و تعالی عالم برزخ میں، قبر کے مرحلے میں، قبر کی دنیا میں ہمیں اپنے عزیزوں اور رشتہ داروں سے ملاقات کروائے گا. جیسے موت ہوئی، جیسے ہماری روح قبض ہوئی، ہمارے وہ اعزاء، ہمارے وہ اقارب جو ہم سب پہلے انتقال کر چکے ہیں، رب العالمین اہل ایمان کی ملاقات ان سے کروائے گا. اس لیے آپ نے فرمایا مجھ سے سب سے پہلے آ کر ملنے والی. اور اس سلسلے میں حدیثیں بہت ہیں. آپ نے ایک حدیث میں فرمایا کہ جب تم میں سے کوئی اپنے بھائی کو کفن پہنائے تو اچھا کفن پہنائے، اس لیے کہ یہ لوگ انہی کفنوں میں ایک دوسرے کے پاس آیا جایا کرتے ہیں. تو اللہ آخرت میں جو ملاتا ہے ملائے گا، آخرت میں جو اہل ایمان کو ایک ساتھ رکھتا ہے رکھے گا، لیکن یہ اعزاز اور انعام وہ قبر کے مرحلے میں عالم برزخ میں بھی دے گا کہ ہمیں موت کے بعد عالم برزخ میں اپنے اعزہ و اقارب کو رب العالمین ملائے گا. تو امہات المومنین کو اپنی یہ بشارت دی کہ میری وفات کے بعد مجھ سے سب سے پہلے آ کر تم میں سے وہ ملے گی جس کا ہاتھ لمبا ہو. امہات المومنین اپنے ہاتھ کو ناپتی تھیں، دیکھتی تھی کہ کس کا ہاتھ لمبا ہے. تو دیکھا کہ حضرت سودا رضی اللہ عنہ کا ہاتھ لمبا ہے، سب سے لمبا ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اشارے کنائے میں بات کر رہے تھے، استعارے کی زبان آپ نے استعمال کی، پر امہات المومنین نے اس کو حقیقت پہ محمول کر لیا ہاتھ کی لمبائی کو. اس لیے ہاتھ کو ناپتی تھی اور حضرت سودا کا ہاتھ سب سے لمبا نکلا، سمجھ رہی تھی کہ پیارے نبی کے بعد آپ کی نو بیویوں میں سب سے پہلے حضرت سودا انتقال کریں گی. لیکن ہاتھ کی لمبائی کا مطلب انہیں اس وقت سمجھ میں آیا جب سب سے پہلے حضرت زینب بنت جحش کا انتقال ہوا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد آپ کی نو بیویوں میں سب سے پہلے جس بیوی کا انتقال ہوا یہی حضرت زینب بنت جحش رضی اللہ عنہا تھی. اور تب امہات المومنین نے جانا کہ ہاتھ کی لمبائی سے مراد فیاضی، سخاوت اور اللہ کے راستے میں زیادہ سے زیادہ دینا. حضرات ام المومنین زینب بنت جحش رضی اللہ عنہا اپنے تقوی کی وجہ سے، اپنے احتیاط کی وجہ سے، اپنے تقوی اور احتیاط کی وجہ سے زندگی میں ایک آزمائش سے بچ گئیں، جس آزمائش میں کہ ان کی بہن مبتلا ہو گئی اور ان کی بہن شکار ہو گئی. اور کیا ہے آزمائش؟ جب منافقین نے ام المومنین صدیقہ بنت الصدیق رضی اللہ عنہا، عائشہ بنت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہا کے دامن عصمت و عفت کو تار تار کرنے کی کوشش کی اور ام المومنین کی آبرو سے کھلواڑ کیا اور ام المومنین پر وہ بہتان لگایا جو کسی پاک دامن خاتون کے لیے سب سے بڑا بہتان ہوتا ہے، اس وقت آپ کو معلوم ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی بہت پریشان تھے. منافقین تو خیر پروپیگنڈا کر ہی رہے تھے. پیارے نبی نے بہت سو سے مشورہ کیا تو حضرت زینب بنت جحش کو بھی بلایا، کیونکہ وہ بھی حضرت عائشہ سے بہت قریب رہتی تھی، حضرت عائشہ کے مزاج کو قریب سے دیکھا تھا، جانا تھا، پرکھا تھا. بلا کے پوچھا حضرت عائشہ کے بارے میں. حضرت زینب بنت جحش رضی اللہ عنہا نے حضرت عائشہ کا پورا دفاع کیا، کہا کہ ایسا ہو نہیں سکتا کہ عائشہ ایسی ہوں، وہ نیک خاتون ہیں، وہ صالح خاتون ہیں، ایسا ہو نہیں سکتا کہ جو بات کہی جا رہی ہے وہ سچی ہو. دفاع کیا انہوں نے، حسن زن سے کام لیا، پر انہی کی سگی بہن حضرت حمنہ بنت جحش رضی اللہ عنہ منافقین کے پروپگنڈے کی زد میں آ گئیں اور اپنی زبان کی بے احتیاطی کی وجہ سے اس آزمائش کا شکار ہو گئیں. آپ کو معلوم ہے کہ منافقین کے پروپگنڈے کی زد میں تین صادق الایمان صحابہ آئے تھے، تین صحابہ جو صادق الایمان تھے، سچے تھے،
ان کی زبانوں سے بھی ایسے کچھ جملے نکل گئے تھے. اور آپ کو معلوم ہے ان تین صحابہ کو پیارے نبی نے بہتان لگانے کی جو سزا ہے جسے حد قذف کہا جاتا ہے, جو 80 کوڑے ہیں, 80 کوڑے پیارے نبی نے لگائے تھے. ہم نے حضرت حمنہ بنت جحش رضی اللہ عنہا بھی تھی, کیونکہ ان کی زبان سے ایسے کچھ جملے نکل گئے. مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی تھی کہ حضرت زینب بنت جحش رضی اللہ عنہا کو ان کے تقوی نے بچا لیا, ان کے احتیاط نے بچا لیا, جبکہ ان کی بہن حمنہ بنت جحش رضی اللہ عنہا اپنی بے احتیاطی کی وجہ سے اس آزمائش کا شکار ہو گئیں. حضرات, امہات المومنین کی زندگی میں ایک چیز ہم نے بار بار اس کا حوالہ دیا, امہات المومنین سب بشر تھیں, انسان تھیں, اور انسان ہونے کے ناطے سوکنوں کے درمیان جو مزاج ہوتا ہے, سوکنوں کے درمیان کبھی جو ماحول بنتا ہے, کبھی کبھار ان کے درمیان بھی وہ ماحول پیدا ہو جایا کرتا تھا, اور اس کے کچھ نمونے ہم نے پچھلے دروس میں آپ کو بتائے ہیں. حضرت زینب بنت جحش رضی اللہ عنہا کے ساتھ بھی ایسا ہی ہوا. حضرت زینب بنت جحش رضی اللہ عنہا, جیسا کہ ہم نے کل بھی بتایا, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول تھا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہر شام عصر بعد ساری ازواج مطہرات کے پاس بالترتیب جایا کرتے تھے کہ بات دیگرے. حضرت زینب بنت جحش رضی اللہ عنہا کے پاس جب جاتے, وہ روزین آپ کو شہد پلاتی تھی, اور پیارے نبی ذرا دیر تک رکتے تھے شہد پینے کی وجہ سے, اور یہ بات سوکن ہونے کی وجہ سے حضرت حفصہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا پہ گراں گزرتی تھی. ایک مرتبہ دونوں نے مل کے یہ طے کیا, کہا کہ دیکھو جب اللہ کے نبی ان کے پاس سے جب ہمارے پاس آئیں گے, جس کے پاس بھی پہلے آئیں, اللہ کے نبی سے یہ کہنا کہ آپ کے منہ سے مغافیر کی بو آ رہی ہے. انہیں معلوم ہے کہ شہد پی کے آ رہے ہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, لیکن جو سوکنوں کے درمیان ہوتا ہے معاملہ, انہوں نے طے کیا کہ نبی آئیں گے تو ہم یوں کہیں گے آپ کے منہ سے مغافیر کی بو آ رہی. مغافیر کیا ہے؟ درخت سے نکلنے والا ایک قسم کا مادہ ہے گم کی طرح سے, جو چکھنے میں تو میٹھا ہوتا ہے مگر اس کی بو اچھی نہیں ہوتی. اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یا عام طور پہ اس کی بو اچھی نہ رہنے کی وجہ سے اس کو پسند نہیں کیا جاتا تھا, اور چنانچہ جیسے انہوں نے ارادہ کیا ویسے ہی حسب معمول پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم زینب بنت جحش رضی اللہ عنہا کے پاس سے ہو کے شہد پی کے جب آئے تو ام المومنین نے کہہ دیا آپ کے منہ سے مغافیر کی بو آ رہی ہے. تو یہی وہ موقع ہے جب پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اچھا میں شہد کھا رہا ہوں تو مغافیر کی بو آ رہی ہے, اپنے اوپر شہد حرام کر لی, کہا آج کے بعد شہد کبھی نہیں پیوں گا. آسمان سے فوراً وحی آ گئی, جبریل امین تشریف لا لیے, یا ایها النبی لم تحرم ما حل اللہ لك تبتغی مرضات ازواجك, اے پیغمبر اپنی بیویوں کو خوش کرنے کے لیے اللہ کی حلال کردہ چیز کو آپ اپنے لیے حرام ٹھہرا رہے ہیں, اپنی بیویوں کو راضی کرنے کے لیے اللہ کی حلال کردہ چیز کو اپنے اوپر حرام کر رہے ہیں, ایسا نہیں ہو سکتا. آسمان سے فوراً وحی آ گئی, اور اس وحی الہی نے حضرت حفصہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہما کو بھی گویا اس وحی میں نصیحت تھی. تو بہرحال جیسے میں نے کہا, سوکنوں کے درمیان جو ماحول بنتا ہے, کبھی کبھار ازواج مطہرات وہ بشر تھی, وہ انسان تھی, یہ بشری تقاضے غالب آتے تھے, لیکن ان کی سب سے بڑی خوبی یہ ہے کہ بہت جلد وہ اپنے مقام اور مرتبے کے تقاضوں سے آشنا ہو جاتی تھی, اور بہت جلد اپنی لغزشوں سے توبہ کرتی تھی, اور جو سہو اور جو بھول ان سے ہوتی تھی اس کو بہت جلد بھلا کر اللہ اور اس کے رسول کی رضا مندی کی طرف وہ رجوع کیا کرتی تھی. حضرت زینب بنت جحش رضی اللہ عنہا کی زندگی کا ایک اہم پہلو اور ان کی زندگی کا ایک بہت بڑا واقعہ یا ان کی زندگی سے تعلق رکھنے والی ایک سب سے بڑی بات کیا ہے جانتے ہیں؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام تھے حضرت زید بن حارثہ. ہم نے آپ کو بتایا کہ یہ حضرت خدیجہ کے تھے اصل میں. حضرت خدیجہ نے پیارے نبی کو ہدیہ کر دیا تھا. حضرت زید بن حارثہ پیارے نبی انہیں ٹوٹ کے چاہتے تھے, پیارے نبی ان سے بہت محبت کرتے تھے. ہوا یہ, پیارے نبی کی خواہش ہوئی کہ حضرت زید بن حارثہ کا نکاح زینب بنت جحش رضی اللہ عنہا سے ہو جائے, اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے
اپنی اس خواہش کا اظہار حضرت زینب بنت جحش رضی اللہ عنہ اور ان کے بھائیوں کے سامنے کیا۔ تو حضرت زید چونکہ غلام تھے اور جبکہ زینب بنت جحش رضی اللہ عنہ قرشیہ تھی، ہاشمیہ تھی، اعلیٰ حسب و نصب رکھنے والی خاتون تھی، اور آپ کو معلوم ہے کہ عرب میں حسب و نصب کی بڑی اہمیت تھی، خاندان کی بڑی اہمیت تھی۔ تو جب ایک غلام کا رشتہ ان تک گیا تو نہ حضرت زینب تیار ہوئی اور نہ ہی ان کے بھائی تیار ہوئے، دونوں تیار نہ ہوئے، آمادہ نہ ہوئے۔ آسمان سے فوراً وحی آ گئی، سورة الاحزاب کی آیت، وما كان لمؤمن ولا مؤمنة اذا قضى الله ورسوله امرا ان يكون لهم الخيرة من امرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا۔ آسمان سے وحی آ گئی، کسی مومن مرد کے لیے اور کسی مومن عورت کے لیے لائق اور زیبا نہیں کہ کسی معاملے میں اللہ اور اس کے رسول کا فیصلہ ہو جائے تو اس فیصلے کے بعد بھی اس معاملے میں انہیں اختیار باقی رہے، اور جو کوئی اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کرے گا وہ دور کی گمراہی میں جا پڑا۔ آسمان سے یہ وحی نازل ہوئی تو حضرت زینب بنت جحش رضی اللہ عنہ تیار ہو گئی، ان کے بھائی بھی تیار ہو گئے، اور یہ بہت بڑی بات تھی۔ دیکھو ہم بارہا آپ سے کہتے ہیں صحابہ بشر تھے، انسان تھے، بشر ہونے کے ناتے، انسان ہونے کے ناتے کبھی کبھار ایسی کچھ ان سے ایسے مواقف ہو جاتے تھے جہاں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بظاہر نافرمانی ہوتی نظر آتی، لیکن بہت جلد وہ اپنے مقام اور مرتبے کے تقاضوں سے آشنا ہو کر اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کی طرف لوٹ آتے۔ آسمان سے جیسے ہی وحی آئی حضرت زینب بھی مان گئیں، حضرت زینب کے بھائی بھی مان گئے اور قربانی دی انہوں نے محض اللہ کے رسول کی رضا کی خاطر، اللہ کی رضا کی خاطر۔ یہ غلام، آزاد شدہ غلام، حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ عنہ سے نکاح کرنے کے لیے تیار ہو گئیں، اور حضرت زینب بنت جحش رضی اللہ عنہ کا نکاح حضرت زید بن حارثہ سے ہو گیا۔ حضرات، اس نکاح کے ذریعے پیارے نبی نے بہت بڑا پیغام دیا، بہت بڑا میسج دیا، اور وہ کیا ہے؟ شادی کرتے ہوئے لڑکے کے لیے لڑکی کا انتخاب کرتے ہوئے یا لڑکی کے لیے لڑکے کا انتخاب کرتے ہوئے بس دین کو مد نظر رکھو، حسب، نسب، خاندان، مال، دولت اور ساری بنیادیں جو ہم نے ایجاد کر رکھی ہیں، کہا کہ اصل چیز جو دیکھنے کی ہے وہ دینداری ہے۔ لڑکا دیندار ہے، لڑکی دیندار ہے، تو وہ بھلے سے خاندانی اعتبار سے کتنا تفاوت کیوں نہ ہو، حسب و نسب کے اعتبار سے دونوں میں کتنا فرق کیوں نہ ہو، دین اور اخلاق یہ دو چیزیں اگر جمع ہو لڑکا اور لڑکی کے اندر تو پھر رشتے جو ہے کر دینا چاہیے، جیسے حدیثوں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تعلیم دی ہے۔ تو ایک پیغام آپ نے دیا کہ دین کو مد نظر رکھتے ہوئے رشتے کرو، اس لیے کہ حضرت زینب جیسے ہم نے کہا اعلیٰ حسب و نصب کی مالک تھی اور حضرت زید آزاد شدہ غلام تھے۔ حضرات، ہوا یہ کہ نکاح تو ہو گیا، شادی تو ہو گئی، مگر حضرت زینب اور حضرت زید میں نبھاؤ نہ ہو سکا، دونوں میں ہمیشہ انبن رہتی تھی، دونوں میں ہمیشہ تناؤ کا ماحول رہتا تھا، اختلافات ہوتے تھے۔ حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ عنہ پیارے نبی کی خدمت میں آتے، آ کے کہتے اللہ کے نبی میں طلاق دے دینا چاہتا ہوں، میں زینب کو چھوڑ دینا چاہتا ہوں۔ پیارے نبی انہیں ڈرا کے بھیجتے، سمجھا کے بھیجتے، نصیحت کر کے بھیجتے، اتق اللہ، امسک علیک زوجک واتق اللہ، قرآن سورۃ الاحزاب میں کہتا، ہمیشہ اللہ کے نبی کہتے اپنی بیوی کو اپنے پاس رو کے رکھو، اللہ سے ڈرو، اللہ سے ڈرو۔ حضرت زید بن حارثہ کو بار بار نصیحت کر کے بھیجتے، اصل میں یہ تھا کہ اللہ تعالی کو یہاں کچھ اور ہی مقصود تھا۔ یہ جو شادی حضرت زینب بنت جحش کی پہلے زید رضی اللہ عنہ کے ساتھ ہوئی، اور حضرت زید سے نے جب طلاق دے دی، طلاق دینے کے بعد حضرت زینب جو پیارے نبی کی بیوی بنی، اس میں اللہ تعالیٰ کو ایک بہت بڑا سبق دینا تھا دنیا والوں کو۔ وہ سبق کیا ہے جانتے ہیں؟ آپ کو معلوم ہے کہ حضرت زید بن حارثہ یہ پیارے نبی کے لے پالک تھے۔ لے پالک کسے بولتے ہیں؟ منہ بولا بیٹا، جسے عربی زبان میں متبنہ بولتے ہیں، اردو میں بھی متبنہ بولا جاتا ہے۔
کہ ہم کسی کی اولاد کو لے کے پال لیں. اللہ نے جس کو اولاد نہیں دی ہے شادی کے بعد وہ کیا کرتے ہیں؟ کسی کے بچے کو لے کے پال لیتے ہیں. یا کسی کو صرف لڑکے ہیں, بیٹی کی خواہش ہے, بیٹی نہیں ہوتی ہے, کسی کی لڑکی کو لے کے پال لیا. یا کسی کو صرف لڑکیاں ہیں, بیٹے کی خواہش ہے, کسی کے لڑکے کو لے کے پال لیا. اسے بولتے ہیں متبنا. یہ بچہ جو لے کے پالا جاتا ہے لے پالک. یہ جو لے پالک ہے اسلام سے پہلے یہ ہوتا تھا, جس بچے کو لے کے پالا جاتا تھا اسے حقیقی اولاد کی طرح سمجھا جاتا تھا اور حقیقی اولاد کے سارے احکامات اسے دیے جاتے تھے. اسلام کہتا ہے کہ دوسروں کی اولاد جسے تم لے کے پالتے ہو یہ کبھی تمہاری حقیقی اولاد بن نہیں سکتی, کبھی تمہاری حقیقی اولاد نہیں ہو سکتی. لے کے پال تو سکتے ہو, ان کی پرورش تو کر سکتے ہو, تمہیں اجر و ثواب ملے گا ضرور, اس لیے کہ کسی کے بچے کو لے کے پال رہے ہو, پرورش کر رہے ہو, پڑھا رہے ہو, اس کی شادی کر رہے ہو, تمہیں ثواب تو ضرور ملے گا. لیکن یاد رکھو یہ لے پالک تمہاری حقیقی اولاد کبھی نہیں ہو سکتا, وہ بیٹا ہو کہ بیٹی. حقیقی اولاد نہیں ہونے کا مطلب کیا ہے؟ ہم لے کے پال سکتے ہیں لیکن اس کے باپ کے نام کی جگہ ہمیشہ اس کے باپ کا نام ہی لکھا جائے گا, ہم اس کے باپ کے نام کی جگہ اپنا نام نہیں لکھ سکتے چونکہ ہم لے کے پال رہے ہیں. حرام ہے, حرام ہے. زید کا بیٹا بکر ہے جسے ہم لے کے پال رہے ہیں, وہ بکر بن زید ہے, بکر بن زید ہے. اب ہم لے کے پال رہے ہیں تو اس کو لکھیں بکر بن خالد, خالد نے لے کے پال لیا تو اس کے باپ کا نام ہٹا دیا, زید کا نام ہٹا کے اپنا نام لکھ دیا بکر بن خالد, حرام ہے. پیارے نبی فرماتے ہیں من ادعى الى غير ابيه فالجنة عليه حرام, جو شخص خود کو اپنے باپ کو چھوڑ کر کسی دوسرے انسان کی طرف منسوب کرے جنت ایسے انسان پہ حرام ہے. لے کے پال تو سکتے ہو لیکن وہ جو زید بن بکر ہے تمہارے پاس پل کر بھی زید بن بکر ہی رہے گا, ہمیشہ جب بھی اس کے والد کے نام کی جگہ آئے گی اس کے حقیقی باپ کا نام ہی آئے گا. ہاں تم اپنا نام سرپرست کے طور پہ لکھ سکتے ہو, سرپرست کے طور پہ لکھ سکتے ہو, باپ کے طور پہ نہیں. اسی طرح سے یہ لے پالک جب بڑا ہو جائے گا نا, اسلام کہتا ہے کہ لے پالک یہ کبھی حقیقی اولاد نہیں ہو سکتا. لے پالک جب بڑا ہو جائے گا, اگر وہ لڑکا ہے جسے لے کے پالا ہے تو لے کر پالنے والی کی بیوی کو اس سے پردہ کرنا ہے. یہ ٹھیک ہے کہ وہ بچپن سے ماں ماں بولتا رہا لیکن وہ ماں نہیں, یہ بیٹا نہیں. جب وہ بڑا ہو جائے بالغ ہو جائے تو اس لے کر پالنے والی کی بیوی کو اس بچے سے پردہ کرنا پڑے گا, اور اگر جو لے کر پالی گئی وہ لڑکی ہے تو یہ لے کر پالنے والا جو باپ ہے, جو اپنے آپ کو باپ کہہ رہا ہے, اسے اس بچی سے پردہ کرنا پڑے گا کیونکہ نہ یہ باپ ہے نہ وہ بیٹی ہے. اسی طرح سے میراث میں بھی لے کر پالا ہے تم نے کسی کے بچے کو, ٹھیک ہے, بھائی سے اجر و ثواب ہے, کل جب انتقال ہوگا تمہارے مال وراثت میں اس لے پالک کو کچھ نہیں ملے گا, اس لیے کہ تمہاری حقیقی اولاد نہیں, تم اس کے باپ نہیں. ہاں یہ اور بات ہے کہ تم مرنے سے پہلے وصیت کے راستے سے اس کو دے کے جا سکتے ہو, وصیت کر کے جا سکتے ہو کہ میری موت کے بعد میرے مال میں سے اس کو اتنا دے دیا جائے. یہ سب مضامین اللہ تعالیٰ نے سورۃ الاحزاب میں بیان کیے جب فرمایا کہ وَمَا جَعَلَ أَدْعِيَاكُمْ أَبْنَاكُمْ, اللہ نے تمہارے منہ بولے بیٹوں کو تمہاری حقیقی اولاد نہیں بنایا ہے, یہ تمہاری حقیقی اولاد نہیں ہو سکتی. تو کیا ہوا؟ دیکھو اس حکم کو عملی شکل میں لوگوں کے سامنے پیش کرنے کے لیے, اس حکم کی تطبیق عملی کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے حضرت زید بن حارثہ کا انتخاب فرمایا. اسے کہ زید بن حارثہ کو پیارے نبی نے آزاد کر کے کیا کیا تھا؟ لے پالک بنا لیا تھا, متبنا بنا لیا تھا. اسی لیے صحابہ شروع میں ان کو کیا بولتے تھے معلوم؟ زید بن محمد کہتے تھے, زید بن محمد کہتے تھے, محمد کے بیٹے زید. لیکن جب سورۃ الاحزاب نازل ہو گئی اور سورۃ الاحزاب میں اللہ نے یہ کہا ادعوہم لآبائہم ہو اقسط عند اللہ, جن کو تم نے لے کے پالا ہے انہیں ان کے باپوں کی طرف منسوب کر کے پکارو, تو پھر سے انہیں زید بن حارثہ کہا جانے لگا. تو چونکہ زید بن حارثہ پیارے نبی کے منہ بولے بیٹھے تھے, لے پالک اولاد تھی, عرب کے لوگ سمجھتے تھے کہ لے پالک کی جو بیوی ہوتی ہے وہ بہو ہوتی ہے. میں نے کسی بچے کو لے کے پالا ہے مثلا,
تو اس کی بیوی میرے لیے بہو ہو گئی. عرب کے لوگ یہ سمجھتے تھے. اور اسلامی قانون کیا کہتا ہے؟ نہ وہ تمہارا بیٹا نہ اس کی بیوی تمہاری بہو. لہٰذا اگر وہ طلاق دے دے یا اس کی وفات ہو جائے تو تم اس کی بیوی سے شادی کر سکتے ہو, اس لیے کہ وہ نہ تمہاری بہو نہ تم اس کے سسر. چنانچہ اللہ کو یہی مقصود تھا. حضرت زید بن حارثہ آپ کے لے پالک تھے, دنیا سمجھ رہی تھی کہ زینب بنت جحش آپ کی بہو ہے. اللہ تعالیٰ نے یہ سبق دینا چاہا, زید بن حارثہ لے پالک تھے. جب وہ لے پالک تھے تو وہ حقیقی بیٹے نہیں تھے محمد کے. جب حقیقی بیٹے نہیں تھے محمد کے تو زینب آپ کی بہو نہ ہوئی. جب بہو نہ ہوئی تو زید بن حارثہ کی طلاق کے بعد نبی ان سے نکاح کر سکتے ہیں, نبی ان سے شادی کر سکتے ہیں. اور یہ اتنا بڑا قدم تھا, اتنا بڑا چیلنج تھا پیارے نبی کے لیے. جب وحی الہی نے آپ کو بتا دیا تھا, جب ابھی پرابلمز چل رہے تھے زید بن حارثہ اور زینب بنت جحش رضی اللہ عنہما کے درمیان, آسمان سے آنے والی وحی نے بتا دیا تھا یہ رشتہ ٹوٹ کر رہے گا, زید طلاق دے کر رہیں گے اور زینب آپ کی بیوی بن کے رہیں گی. پیارے نبی سوچ سوچ کے کانپ رہے تھے کہ لوگ کیا کہیں گے کہ اس نے بہو سے نکاح کر لیا. سورۃ الاحزاب پڑھو. سورۃ الاحزاب کے سیکنڈ پیج پہ یہ مضمون اللہ نے ذکر کیا, وتخش الناس. اے پیغمبر, آپ اللہ کے دین پر عمل کرتے ہوئے لوگوں سے ڈرتے ہیں؟ آپ لوگوں سے ڈرو مت, واللہ حق ان تخشا. اللہ کے دین کی تعلیمات پہ عمل کرتے ہوئے صرف ایک اللہ کی ذات سے ڈریے آپ. لوگوں کو زیادہ کیئر نہ کیجیے آپ اور لوگوں سے ڈریے مت. تو دیکھو حضرت زینب رضی اللہ عنہا کو پیارے نبی کے نکاح میں دے کر اللہ تبارک و تعالی نے گویا اس سبق کو لوگوں کے ذہن و دماغ میں راسخ کیا کہ تمہاری لے پالک اولاد حقیقی اولاد نہیں ہے, لہذا اس کی بیوی تمہاری بہو نہیں, تم سسر نہیں. لہذا اگر کل اس کی وفات ہو جائے, طلاق ہو جائے, تم اس سے شادی کر سکتے ہو اور تم اس سے نکاح کر سکتے ہو. پہلے وہ زید بن محمد کہلاتے تھے, لیکن سورۃ الاحزاب نے جب ادعوہم لآبائہم ہو اقسط عند اللہ یہ آیتیں نازل ہو گئیں تو پھر سے وہ زید بن حارثہ کہلانے لگے. اور آسمان سے وہ آیت بھی نازل ہو گئی کہ ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین, کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے مردوں میں سے کسی کے باپ نہیں ہے, تمہارے مردوں میں سے کسی کے باپ نہیں ہے. اس لیے کہ پیارے نبی کی جو بھی اولاد زندہ رہی وہ بچیاں زندہ رہی, جو بھی آپ کی نرینہ اولاد تھی وہ بچپن ہی میں وفات پا گئی. اس لیے قرآن نے کہا محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے مردوں میں سے کسی کے باپ نہیں. حضرات, حضرت زینب بنت جحش رضی اللہ عنہا کا نکاح, اس نکاح کی بڑی اہمیت شریعت میں رہی, اللہ کے نزدیک رہی. یہی وجہ ہے کہ حضرت زینب کو یہ اعزاز حاصل ہے, یہ اعزاز حاصل ہے, یہ امتیاز حاصل ہے ازواج مطہرات کے درمیان کہ ان کا نکاح زمین پر نہیں, رب العالمین نے پیغمبر کے ساتھ ان کا نکاح ساتویں آسمان پہ کرایا تھا. اور ساتویں آسمان پہ کرانے کا مطلب یہ نہیں کہ نبی کو اور زینب کو اپنے پاس اللہ نے بلایا تھا, نہیں. ہاں لوگ اس معنی میں نہیں, وہ تو زمین پر ہی تھے, لیکن جیسے عام نکاح کے لیے جو قوانین ہیں وہ قوانین اس نکاح پہ لاگو نہ ہوئے. عام نکاح کے لیے لڑکی کا ولی چاہیے, مہر چاہیے, کم از کم دو گواہ چاہیے, نکاح کا اعلان ہونا چاہیے, یہ سب قوانین تھے. حضرت زینب بنت جحش رضی اللہ عنہا کا نکاح رب العالمین نے ساتویں آسمان پہ کرایا, یعنی اس نکاح میں نہ کوئی ولی, نہ کوئی گواہ, نہ کوئی اعلان, بس آسمان سے وہی آ گئی کہ آج سے زینب آپ کی بیوی ہیں, آج سے زینب آپ کی بیوی ہیں. یہی وجہ ہے کہ حضرت زینب بنت جحش رضی اللہ عنہا اور ساری ازواج مطہرہ پہ فخر کرتی تھی. وہ کہتی تھی میں وہ ہوں کہ میرا نکاح اللہ نے ساتویں آسمان پہ کروایا ہے. اور حضرت یہی وجہ ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی ام المومنین کا ولیمہ اتنی شان سے نہیں کیا جس شان سے کہ حضرت زینب بنت جحش کا ولیمہ کیا. پیارے نبی نے دیکھو 11 بیویاں تھیں, کسی بیوی کے ولیمے میں آپ نے بکری زبانہ کی, غربت تھی, ناداری تھی, لیکن ایک زینب بنت جحش رضی اللہ عنہا تھی کہ زینب بنت جحش رضی اللہ عنہا کا ولیمہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بکری ذبح کر کے کیا.
آپ نے بکری ذبح کی اور حضرات صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کو دعوت دی. یہ واحد اور اکیلی ام المومنین ہیں جن کے نکاح میں باقاعدہ بکری ذبح ہوئی. اور ان کے ولیمے میں ایک بات ہو گئی. کیا بات ہوئی؟ پیارے نبی نے ولیمہ کیا, صحابہ کو دعوت دی, صحابہ آئے, ولیمے کی دعوت کھا لی, اور دعوت کھانے کے بعد پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں, حضرت زینب کے گھر میں گفتگو کرتے ہوئے بیٹھ گئے, بات چیت کرتے ہوئے بیٹھ گئے. پیارے نبی انتظار کر رہے ہیں کہ یہ کب جائیں گے لوگ, کیونکہ اور بھی کچھ لوگوں کو کھانا تھا, انتظار کر رہے ہیں کہ کب جائیں گے. لیکن ہوا یہ کہ بیٹھے رہ گئے صحابہ. پیارے نبی کو تکلیف ہو رہی ہے, کب جائیں گے. پیارے نبی اتنے باحیا تھے, آپ کی شرم و حیا کا انداز تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم منہ کھول کے نہیں بولتے تھے. جب آپ کو کسی سے تکلیف ہوتی تھی آپ کا چہرہ بدلتا تھا, اور آپ کے بدلتے چہرے کو دیکھ کے لوگ ازواج مطہرات اندازہ کرتی تھی کہ شاید آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس وقت تکلیف پہنچی ہے. بڑے باحیا تھے آپ, آپ کی شرم و حیا کا انداز تھا. ہاں شریعت کا کوئی معاملہ ہوتا صاف منہ کھول کے بولتے آپ, لیکن یہاں آپ کا اپنا ذاتی معاملہ تھا, آپ کے اپنے گھر کی بات تھی, آپ کے اپنے دسترخوان کی بات تھی, آپ کو اچھا نہیں لگتا تھا کہ آپ لوگوں سے کہیں کہ اٹھ کر جاؤ. آسمان سے فوراً وحی آ گئی, آسمان سے فوراً وحی آ گئی, یا ایھا الذین آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي الا يؤذن لكم الى طعام غير ناظرين اناه ولكن اذا دعيتم فادخلوا فاذا طعمتم فانتشروا ولا مستأنسين لحديث ان ذلكم كان يؤذي النبي فيستحي منكم والله لا يستحي من الحق. وهي اگئی سورۃ الاحزاب کی آیت ہے جس میں بتایا گیا اے ایمان والو, نبی کے گھر میں بغیر اجازت کے داخل نہ ہونا کھانے کے لیے, اور کھانے کے برتن کے پکنے کا انتظار کرتے ہوئے, لیکن جب تمہیں بلایا جاتا ہے تو گھر میں داخل ہو جاؤ, اور جب کھا چکو تو گھر سے باہر نکل جاؤ, گفتگو اور بات چیت میں مشغول نہ ہونا, اس لیے کہ اس سے تم نبی کو تکلیف ہوتی ہے, پر وہ بول نہیں پاتے ہیں, تم سے شرما کے رہ جاتے ہیں, اور اللہ حق بات کہنے سے شرماتا نہیں ہے. اس آیت میں میرے بھائی اللہ تعالیٰ نے ایسے کچھ اخلاق ہمیں سکھائے ہیں, ایسے کچھ آداب ہمیں سکھائے ہیں جن اخلاق اور آداب کا ہر دعوت میں لحاظ رکھنا چاہیے. اور ہم سمجھتے ہیں کہ ہم میں سے بھی بہت سو سے بہت ساری دعوتوں میں ان اخلاق کی خلاف ورزی ہو جاتی ہے. سب سے کوئی بھی دعوت ہو, کھانے کی دعوت مراد ہے, سب سے پہلا ادب کیا بتایا گیا ہے؟ بنا اجازت کے دعوت میں نہیں جانا, بنا اجازت کے نہیں جانا. ہاں اچھی بات نہیں, اچھی صفت نہیں, ہمیں دعوت نہیں ہے اور ہم زبردستی جائیں. ہاں الا کہ یہ اور بات ہے کہ آپ کو معلوم ہے کہ اگر آپ کو دعوت تو نہیں ہے, لیکن آپ کے جانے سے یہ جو دائی ہے آج جس نے دعوت دی ہے وہ بہت خوش ہوگا, ایسی صورت میں کوئی بات نہیں. ورنہ عام حالات میں بنا اجازت کے نہیں جانا چاہیے. سب سے پہلا ادب, بنا اجازت کے کسی دعوت میں شرکت نہ کرو. اور جیسے کہ ہم نے کہا اس سے ایک صورت مستثنا ہے کہ قرائن بتا رہے ہیں ہمیں دعوت نہیں پہنچی ہے صحیح, کسی وجہ سے ہمیں اس نے بھلا دیا ہے, لیکن اگر ہم جائیں گے ہمارے جانے سے یقیناً اس کو بہت خوشی ہوگی, وہ ہمارا شکر گزار ہوگا, اور یہ اس کو خلوص پہ محمول کرے گا اور محبت پہ محمول کرے گا کہ میں نے دعوت نہیں دی پھر بھی وہ میری دعوت میں آ گیا. یہ سچی محبت کی دلیل ہے. آپ کو لگتا ہے کہ یہ ماحول بنے گا تو پھر بغیر دعوت کے جانے میں کوئی حرج نہیں, ورنہ عام حالات میں بنا اجازت کے کسی دعوت میں نہیں جانا, پہلا ادب. اور دوسرا ادب کیا بتایا گیا؟ غیر ناظرین انا, کھانے کے برتن کے پکنے کا انتظار نہ کرو. ہاں ایسا نہیں ہونا چاہیے, کھانے کی دعوت ہے رات 10 بجے اور ہم جا کے شام 7 بجے ہی جو ان کے گھر بیٹھ گئے انتظار کرتے ہوئے, تکلیف ہوگی میزبان کو, تکلیف ہوگی میزبان کو. جو وقت بتایا گیا ہے اس وقت پہ جاؤ, وقت سے پہلے نہ جاؤ, کھانا تیار ہونے کے بعد جاؤ. اور پھر سب سے بڑی جو بات بتائی گئی کہ وَلَا اِذَا دُعِتُمْ فَدْغُلُوا فَإِذَا طَعِمْتُمْ فَانْتَشِرُوا,
اور جب دعوت کھا چکو تو بات چیت میں مشغول نہیں ہو. یہ یہی ہم سمجھتے ہیں, ہم سے جو غلطی ہوتی ہے دعوتوں میں سب سے زیادہ وہ یہی, کھانے کے بعد ہم گفتگو میں مشغول ہو جاتے ہیں, گفتگو بات چیت میں مشغول ہو جاتے ہیں, بسا اوقات گھنٹے گھنٹے, اور بھول جاتے ہیں بیچاری خواتین کچن روم میں جو پک رہی ہیں گرمی میں اور ہماری وجہ سے وہ باہر نکل نہیں پا رہی ہیں, کتنی تکلیف میں ہیں, اور بسا اوقات گھر کا مالک بھی وہ کہہ نہیں سکتا ہے شرم و حیا کی وجہ سے کہ اٹھ کر جاؤ. یہ غلطی ہم سے بہت ہوتی ہے اور بہت سن سے ہوتی ہے. اسی لیے کبھی بھی یاد رکھو کہ جب بھی کہیں ضیافت کے لیے جاؤ, فنتشروا ولا مستأنسین لحدیث, کھانے کے بعد فوراً باہر نکل جانا چاہیے, گپ شپ میں گفتگو میں مشغول نہیں ہونا چاہیے, الا یہ کہ گھر کا مالک کچھ چاہتا ہے کہ آپ بیٹھیں. گھر کا مالک جس نے جو دائی ہے جس نے بلایا ہے وہ کچھ چاہتا ہے کہ آپ بیٹھیں, اور وہ خود آپ سے بات کرنا چاہ رہا ہے, تو پھر کوئی حرج نہیں, اجازت ہے. یہ کچھ آداب ہیں جو حضرت زینب رضی اللہ عنہا کے ولیمے کے حوالے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم سب کو دعوتوں کے حوالے سے آداب سکھائیں. حضرت زینب بنت جحش رضی اللہ عنہا نے اور ساری امہات المومنین کی طرح سے وہ ذمہ داری بھی نبھائی جو ذمہ داری کے سورۃ الاحزاب میں امہات المومنین پر عائد کی گئی کہ تمہارے گھروں میں آسمان سے جو وحی آتی ہے, پیغمبر کی جو باتیں تم سنتی ہو, نبی کی جو گھریلو زندگی ہے, ان سب کو امت کے سامنے بیان کرنا اے نبی کی بیویوں یہ تمہاری ذمہ داری ہے, جیسا کہ سورۃ الاحزاب میں ہم نے اس سے پہلے آپ کو اس آیت کا حوالہ دیا تھا. تو اس حکم کی تعمیل میں ازواج مطہرات نے بہت ساری حدیثیں روایت کی, چنانچہ حضرت زینب بنت جحش رضی اللہ عنہ نے بھی, سب سے زیادہ اعزاز تو اس میں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کو حاصل ہوا کہ 2000 سے زائد حدیثیں, 2500 کے قریب حدیثیں انہوں نے روایت کی. اور امام حاکم کا وہ جملہ ہم نے آپ کو سنایا کہ امام حاکم فرمایا کرتے تھے احکام شریعت کا ایک چوتھائی حصہ حضرت عائشہ نے روایت کیا ہے. اگر حضرت عائشہ حدیثیں روایت نہ کرتی تو احکام شریعت کا ایک چوتھائی حصہ ہمیں معلوم نہ ہوتا. ام المومنین زینب بنت جحش رضی اللہ عنہ نے بھی حسب استطاعت, حالانکہ ان کی حدیثیں کم ہیں, اور کم اس لیے ہیں کہ ان کی وفات بہت جلد ہو گئی تھی. جیسے ہم نے کہا پیارے نبی کے بعد سب سے پہلے انتقال کرنے والی ام المومنین ہے, لیکن پھر بھی انہوں نے وہ ذمہ داری بھی نبھائی اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بعض عظیم حدیثیں روایت کی. وہ عظیم حدیث جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مستقبل کے فتنوں کے حوالے سے بیان کی تھی اس کی راویہ یہی ہیں. چنانچہ ام المومنین زینب بنت جحش رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ ایک مرتبہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سوئے ہوئے تھے, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سوئے ہوئے تھے کہ اچانک آپ جاگے اور یہ کہتے ہوئے جاگے کہ ویل للعرب من شر قد اقترب فتح اليوم من ردم یأجوج ومأجوج مثل هذه. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سوتے ہوئے جاگے اور فوراً جاگ کے کہا, مطلب یہ کہ خواب دیکھا ہے آپ, اور نبی کا خواب کیا ہوتا ہے, نبی کا خواب سچا ہوتا ہے, وحی ہے نبی کا خواب. آپ نے جاگتے ہوئے فرمایا کہا کہ ایک تباہی عربوں سے بہت قریب آ چکی ہے, یہ ایک تباہی عربوں سے بہت قریب آ چکی ہے, آج یاجوج اور ماجوج کی دیوار میں اتنا شگاف پڑ چکا ہے. آپ نے اس طرح اشارہ کر کے فرمایا آج یاجوج اور ماجوج کی دیوار میں اتنا شگاف پڑ چکا ہے. اس حدیث کی شرح کرتے ہوئے امام الہند مولانا ابو الکلام آزاد رحمت اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ گویا اس حدیث میں اشارہ تھا فتنہ تاتار کی طرف. پانچویں اور چھٹی صدی ہجری میں جو تاتاریوں کا فتنہ ہوا, واللہ یہ ایک مستقل ٹاپک ہے, اس پہ کبھی کہنا چاہیے, اسلامی تاریخ میں اتنا بڑا بھیانک حادثہ کبھی نہیں ہوا, فتنہ تاتار. مولانا ابو الکلام آزاد تاریخی اعتبار سے ثابت کرتے ہیں کہ جن دنوں پیارے نبی نے یہ جملہ ارشاد فرمایا تھا, اور تاتاریوں کی تاریخ سے اگر جوڑ کے دیکھا جائے تو ان کے عروج اور ان کے ظہور اور ان کے نمود سے بالکل یہ بات موافقت رکھتی ہے, بڑا جو ہے فتنہ, اور انہی تاتاریوں کے ہاتھ پہ خلافت عباسیہ کا خاتمہ ہوا تھا.
دیکھو کتنی اہم حدیث کو روایت کر رہی ہیں حضرت زینب بنت جحش رضی اللہ عنہ. تو کہا کہ پیارے نبی نے کہا کہ ایک تباہی عربوں سے بہت قریب آ چکی ہے, ایک فتنہ عربوں سے بہت قریب آ چکا ہے کہ آج یاجوج اور ماجوج کی دیوار میں اتنا شگاف پڑ چکا ہے. حضرت زینب بنت جحش رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں, میں نے پوچھا افنولک یا رسول اللہ وفینا الصالحون. حضرت زینب فرماتی, میں نے پوچھا اللہ کے نبی کہ ہمارے درمیان ہماری صفوں میں نیک لوگوں کے رہتے ہوئے بھی ہم برباد ہو سکتے ہیں, نیک لوگوں کے رہتے ہوئے بھی ہم ہلاک ہوں گے کیا, نیک لوگوں کے ہمارے درمیان رہتے ہوئے بھی اللہ کا عذاب آئے گا کیا؟ پیارے نبی نے فرمایا کہ نعم اذا کثر الخبث. کہا کہ ہاں زینب, جب برائی سماج میں عام ہو جائے اور نیک لوگ بس اپنی ذات کی حد تک نیک ہیں, بروں کو سدھارنے کی کوشش نہیں کر رہے ہیں, برائی کو مٹانے کی کوشش نہیں کر رہے ہیں, وہ بس اپنی ذات تک نیک ہیں, ایسی صورت میں جب اللہ کا عذاب آئے گا تو اچھے اچھے متقی لوگ بھی اس کی زد اور گرفت میں آ جائیں گے. عذاب سے بچنا ہو تو قانون کیا ہے؟ بارہویں پارے سورہ ہود میں اللہ تعالیٰ نے کہا وَمَا كَانَ رَبُّكَ لِيُهْلِكَ الْقُرَى بِظُلْمٍ وَأَهْلُهَا مُصْلِحُونَ. عذاب سے وہ معاشرہ بچے گا اور عذاب سے وہ نیک لوگ بچیں گے جن کے اندر اصلاح کی تڑپ اور اصلاح کی فکر پائی جاتی ہے, جو خود نیک رہتے ہوئے سوسائٹی اور سماج میں پائی جانے والی خرابیوں کی اصلاح کی فکر رکھتے ہیں اور کوشش کرتے ہیں. اللہ کہہ رہا ہے کہ عذاب جب آئے گا ایسے نیک لوگ بچا لیے جائیں گے جو اصلاح کی تڑپ اور فکر رکھنے والے, ایسے نیک لوگ جو بس اپنی ذات کی حد تک نیک ہو مگر بروں کی اصلاح کی فکر انہیں نہ ہو, عذاب جب آتا ہے تو وہ بھی اس کی پکڑ اور گرفت میں آ جاتے ہیں. تو حضرت زینب نے وہی سوال کیا افنہلک یا رسول اللہ وفینا الصالحون, اے اللہ کے نبی کیا نیک اور صالح لوگوں کے ہمارے درمیان رہتے ہوئے بھی ہم ہلاک ہو سکتے ہیں کیا؟ آپ نے فرمایا کہ نعم اذا کثر الخبث. کہا کہ ہاں زینب, جب برائی عام ہو جائے, بے حیائی عام ہو جائے, تو پھر یہ ہو سکتا ہے کہ بروں کے ساتھ اچھے بھی اللہ کی گرفت اور اللہ کی پکڑ کی عزت پہ آئیں گے. ایسی کچھ عظیم حدیثیں حضرت زینب بنت جحش رضی اللہ عنہ نے روایت کی ہیں. ایک مثالی زندگی گزارنے کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجیت کا شرف حاصل کرنے کے بعد ام المومنین زینب بنت جحش رضی اللہ عنہ قیامت تک آنے والی مومن ماؤں بہنوں کے لیے ایک بہترین قدوہ اسوہ نمونہ چھوڑ کر وہ دنیا سے گئیں, اور جب وہ گئیں تو سن 20 ہجری حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کا زمانہ خلافت تھا. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے زمانہ خلافت میں سن 20 ہجری میں حضرت زینب بنت جحش رضی اللہ عنہ کی وفات ہوئی, انتقال ہوا, اور ان کے لیے اعزاز کی بات ہے کہ ان کی نماز جنازہ خود حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے پڑھائی اور مدینہ کے بقیع کے قبرستان میں جہاں اور ساری ازواج مطہرات مدفون ہیں وہاں حضرت زینب بنت جحش رضی اللہ عنہ قیامت کی صبح تک کے لیے سو گئیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے حوالے کر دی گئیں. رب العالمین سے دعا ہے کہ رب العالمین ہم سب کو اور آپ سب کو, خصوصاً امت کی ماؤں بہنوں کو, ازواج مطہرات کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائیں. آمین. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.